بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ دبئی کے ایک شاپنگ مال میں ایک لیڈیز وہاں پہ جاتی ہیں اور وہاں پہ تھوڑا چکر لگا کے واپس چلی جاتی ہیں، اور پھر واپس اس شاپنگ مال میں آ کے پوچھتی ہے کہ یہاں پہ کوئی ڈالرز وغیرہ بھی لے لیتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہاں۔ تو اس نے دو موبائل لے لیے اور ایک دو چیزیں اور لے لیں اور $1,000 کو دے دیے، اور جب چیک کیے کہ وہ $1,000 جعلی تھے، شاپنگ مال والوں نے پولیس کو بلا لیا اور اس کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ تو بتانے کا مقصد ہے پوری دنیا میں اس طرح کے کام وغیرہ چلتے رہتے ہیں، تو تھوڑی احتیاط کیا کریں، اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ اسی طرح نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی خیر فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔